Ladies and gentlemen, you're watching Upfront with Kamil and I'm your host Kamil Ahmed. With me today is Pakistan's voice of reason. There are very few voices of reason in Pakistan. Dr. Pervez Hoodbhai, thank you for coming on our show. Dr. साहब, स्टार्ट जो है आपका बड़ा इंटरेस्टिंग है. मतलब मैं आपका CV देख रहा था. 73 में BS मैथमेटिक्स, फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी कर लिया आपने, और फिर सॉलिड स्टेट फिजिक्स 73 में मुकालमत जो मेरे CV मेरे पास आई है, और PhD न्यूक्लियर फिजिक्स. ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की फिजिक्स की तरफ, इसको आप कैसे देखते हैं? शौक तरह तरह के होते हैं. जब मैं MIT गया तो मेरा ख्याल था कि मैं सिर्फ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करूँगा, क्योंकि मुझे बचपन से बड़ा शौक था. हर तरह की चीज़ इलेक्ट्रॉनिक्स की, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट मैं खुद बनाता था. तो मैं समझा कि बहुत उधर जाकर मैं यही चीज़ करूँगा. लेकिन गया तो देखा कि दुनिया ही कुछ और है, कि बहुत ही एक वसी दुनिया है, कि जो फिज़िक्स जिसको हम एक नहायत ही खुश मजमून समझते हैं, असल में ये वो कुंजी है जिससे दुनिया के राज अफशा होते हैं. और फिज़िक्स समझने के लिए आपको मैथमेटिक्स पढ़ना होती है. तो मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और फिज़िक्स और मैथमेटिक्स इन सब में डिग्रियाँ की. सही. तो बस मज़ा आ गया. मेहनत बहुत करनी पड़ी, एक ही वक्त में तीनों डिग्रियाँ मिली. इधर तो लिमिटेशन है GC की इस मामले में, बिकॉज ऑफ लैक ऑफ रिसोर्सेज आई गेस. नहीं, देखिए इधर बहुत दो नंबरी काम हो सकते हैं. बात तो ये है कि जब तक आप वो कोर्स रिक्वायरमेंट्स पूरे ना करें आपको डिग्री नहीं मिलेगी. उधर हिसाब ये है कि हेरा फेरी होती नहीं है या बहुत कम होती है. यहाँ तो आपको तरह तरह के इस तरह के अदाने लगानी पड़ती हैं. डॉक्टर साहब, एक बड़ा इंटरेस्टिंग इवेंट आपकी लाइफ में रहा है. इधर तो लोग मतलब पागल हुए होते हैं किसी भी गवर्नमेंट के अवार्ड के लिए, और उसकी बड़ी तगदो करते हैं. आपने मुशर्रफ साहब ने के ज़माने में आपको सितारा इम्तियाज़ देने की गई, नॉमिनेट किया गया और आपने रिफ्यूज़ कर दिया. क्या वजह थी उसकी? मुशर्रफ साहब से कोई ज़ाती रंजिश थी? नहीं, कोई बैर नहीं था, कोई रंजिश नहीं थी. मैं हुकूमत को बुरा नहीं समझ रहा था इस मामले में. मैं ये कह रहा था कि जिस तरीके से इस तरह के इनामात एजाज़ात दिए जाते हैं वो सरीहन गलत है. अगर कोई किसी गधे पर कोई हाथ चढ़ा दे तो ये कोई अच्छी बात तो नहीं है ना. नहीं, मैं अपने आप को गधा नहीं कह रहा. लेकिन देखिए, जिस तरह के लोगों को सितारे मिले हैं, हिलाल मिले हैं, निशान मिले हैं, तो किसी खाते में आते ही नहीं हैं. आप जरा देख लीजिए कि वो लोग जिनको हिलाल पाकिस्तान मिला है रियाजी में अभी, अगर उस शख्स को आप MIT के बेसिक BSc के सवालात उठा कर दें, साफ हो जाए. तो अब मैं इस चीज़ में पढ़ना ही नहीं चाहता, क्योंकि देखिए उस एजाज़ का मतलब बनता है, वो माने खेज है, जहाँ एक प्रोसीजर के तहत इस तरह के अवार्ड्स दिए जाएं, कि कोई कमेटी ऑफ एक्सपर्ट्स हो, वो कमेटी ये तय करे कि देखो इसका ये काम है, उसकी ये अहमियत बनी है, इसको यूं सराहा गया. तो अगर उस प्रोसेस से गुजरने के बाद कोई इस तरह का अवार्ड दिया जाता है तो मैं कहता हूँ ठीक है, बहुत खुश और बहुत दूसरे इनाम मैंने बहुत खुशी से कबूल किए. मगर ये जो है ये तो कोई ब्यूरोक्रेट तय करता है. कोई आप पर मेहरबान है, और ज़रूर मेरा कोई मेहरबान होगा कि उसने मुझे इस सितारे के लिए नॉमिनेट किया, मगर ये बेमानी चीज़ बनती. तो अगर इसका मतलब है कि जो आजकल के वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैं, वो अगर आपको ऑफ़र करें कोई अवार्ड के लिए नॉमिनेट करने की कोशिश करें कैबिनेट में, तो ना ही है फिर आपकी तरफ से? ऑब्वियस. अच्छा डॉक्टर साहब, अभी पिछले दिनों हिंदुस्तान के साथ बड़ा एक रहा, जंग के बहुत करीब पहुंच गए थे. रियासत पाकिस्तान की फ़ौज और जो गवर्नमेंट थी वो उतने बड़ा रिस्पॉन्सिबली रिस्पॉन्ड किया. न्यूक्लियर के मामले में एटलीस्ट वो कह रहे थे दिस इज़ नॉट एन ऑप्शन. लेकिन अवाम इसको समझती है कोई शबरात का पटाखा है. और आपने एक बुक भी लिख डाली, कन्फ्रंटिंग द बॉम्ब, और आप काफ़ी अरसे से इस चीज़ के थोड़े से खिलाफ रहे कि दिस इज़ नॉट समथिंग टू बी वेरी एक्साइटेड अबाउट. क्या रीज़न थी इसकी?
دیکھیے ایٹم بم تو دونوں ملکوں کی تباہی کا سامان ہے. پاکستان نے اس معاملے میں پلوامہ کے بعد بالا کوٹ کے بعد میرا خیال ہے کچھ تحمل سے کام کیا, اور جس طرح کی بیان بازی پہلے ہوا کرتی تھی اس سے گریز کیا. میں خوش ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اٹ واز میچور بیہیویئر. اور دوسری طرف انڈیا نے جو کیا بالکل غلط تھا. آخر ان کے پاس ایٹم بم ہے جس سے ہم ختم ہو سکتے ہیں, اور ہمارے پاس بم ہے جس سے ہم ان کو ختم کر سکتے ہیں. ایٹم بم کوئی پٹاخہ نہیں ہوتا, جیسا کہ آپ نے کہا نا. جو تباہی اس کے نتیجے میں پیدا ہوگی وہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. ذرا یہ دیکھیں کہ ایک چھوٹا بم جو 15 کلو ٹن کا تھا, یعنی کہ اور اس کے اندر مادہ صرف اتنا سا تھا, یورینیم کا یا پلوٹونیم کا, اس نے ایک پورے شہر کو, ہیروشیما کو اور پھر ناگاساکی کو منہدم کر دیا. اب اس طرح کے بم انڈیا کے پاس 100-150 ہیں, ہمارے پاس بھی 100-150 ہیں. ہم ایک دوسرے کو ختم کر سکتے ہیں. اس میں کیا خوشی کی بات ہے؟ یہ کھیل کیوں ہم کھیل رہے ہیں؟ تو اس کو بند ہونا چاہیے. بالکل بند ہونا چاہیے, اور اس کو بند کرنے کا ایک رستہ ہے جو جس پر ہمیں عمل کرنا چاہیے. یہ جو جہادی ہیں نا, جو تنظیمیں ہیں, ان کا گلا گھونٹ دینا چاہیے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, اینی میجر ریگریٹس ہیں؟ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. ہاں تو ہاں نکلے ہیں اب, مگر سائنٹیفک کوئی پرسنل کاش کہ مجھے زیادہ موقع ملتا, زیادہ فزکس کرنے کا, زیادہ پڑھنے کا. ہاں اگر میں نے میتھمیٹکس کے وہ حصے پڑھے ہوتے جو اب میرے لیے پڑھنا بڑا مشکل ہے کیونکہ اس کے لیے بڑی تک و دو کرنی پڑتی, تو شاید آج میں زیادہ ارے آپ 3 شہروں سے آپ کا جو میرے رجحان پر ہیں, لاہور, کراچی اور اسلام آباد رہا ہے, کون سا سب سے پسندیدہ شہر ہے؟ ارے بھائی مجھے کوئی شہر پسند نہیں ہے. ہر جگہ جہاں آپ جائیں ہوا غلیظ ہے, مٹی اور دھوئیں سے آلودہ ہے. ارے مجھے وہ دن یاد آتے ہیں کراچی کے جب ہوا بالکل پاک صاف تھی. ہم گاندھی گارڈن کے نزدیک رہتے تھے, جس کو زولوجیکل گارڈنز کہا جاتا. دور شیر کے چنگھاڑنے کی آواز آتی تھی, کوئی ہارن نہیں ہوتے تھے, کوئی کچھ نہیں. اب تو ہر شہر بشمول اسلام آباد جو ایک زمانے میں صاف ہوتا تھا, خوبصورت ہوتا تھا, ہرا بھرا ہوتا تھا, اب وہاں سڑکیں ہی سڑکیں, آبادی ہی آبادی. اب پاکستان کا کوئی شہر خوبصورت نہیں رہا. تو کیا وجہ ہے کہ مٹی کی محبت ہے کہ آپ ادھر ہی ہیں, ورنہ تو آپ کے لیے اپرچونیٹیز تو باہر ہوں گی بہت. نہیں بہت پہلے کشتیاں جلا دی. Was it out of love for the country or was it just you were comfortable here? دونوں باتیں. ہاں آخر میرا خاندان ادھر ہے, میں ادھر کا پلا بڑھا ہوں, اس کو میں اپنا گھر سمجھتا ہوں. پردیس میں کیوں جاؤں؟ اوکے ڈاکٹر صاحب, اچھا یہ بڑا ایک کہ آپ کا فیوریٹ پاس ٹائم کیا ہے؟ مووی کون سی دیکھتے ہیں یا دیکھی, گانے کس کے سنتے ہیں؟ فیوریٹ پاس ٹائم, ارے بھائی مجھے اپنی بیویوں سے کھیلنے کا وقت ملے تو میں ان کے ساتھ. So you're very comfortable with your cats? I am very comfortable with my cats. میری 7 بلیاں ہوتی تھیں, اب کم ہو گئی ہیں, مگر ان کی محبت میں بڑا وقت نکل جاتا. So no movies, no songs? ہاں دیکھ لیتا ہوں, غزلیں سنتا ہوں, بہت شوق سے سنتا ہوں. کوئی نام بتا سکتے ہیں؟ بیگم اختر, مہدی حسن, لیکن بیگم اختر کی بات ہی جو سر ہے, جو ساز ہے, جو سوز ہے, تو اس کا مقابلہ نہیں. تو مطلب ڈاکٹر پرویز حقبہ سوز سے بھی ریلیٹ کرتا ہے؟ ہاں بالکل. ایوری ہیومن, آخر ہم سب ایک ہی جیسے ہیں, خواہ ادھر پیدا ہوئے ہوں یا ادھر پیدا ہوئے. اوکے, دس از اے ویری انٹرسٹنگ کوشچن. اب ڈاکٹر صاحب سے مجھے بتائیے گا, کوشچن ڈراج کر دینا. ڈڈ پاکستان کی, آپ کو میں مین آف ریزن سمجھتا ہوں, کبھی محبت ہوئی آپ کو کسی خاتون سے؟ ہاں. کیا بات ہے اس کا؟
اس کا کیا بنا پھر اس معاملے کا؟ معاملے کا آپ کو کیوں بتاؤں؟ اس کا مطلب ہے کچھ ہاں یہ ریگریٹس میں ڈال دیں. نہیں نہیں not all regrets. میرا خیال ہے وہ زندگی کا ایک نہایت ہی ضروری حصہ ہے محبت کرنا. لرننگ کرو کو چھوڑیے، جس نے محبت نہیں کی وہ دنیا کو نہیں جان سکا. اوکے دیٹس ویری انٹرسٹنگ. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بڑا ایک آپ پہ الزام لگتا ہے کہ انڈین ایمبیسی سے آپ کو پیسے آتے ہیں، راؤ سے بھی پیسے آتے ہیں، تو پنجابی میں کہہ رہے ہیں کچھ سانو بھی لاؤ. اچھا لیکن سی آئی کا آپ نے ذکر نہیں کیا. سی آئی اور موساد رہ گئی، اور آج کل تو این ڈی ایس کا بڑا چرچا. نہیں موساد بھی نہیں رہ گئی. دیکھیے پہلا الزام جو مجھ پہ لگا تھا وہ سن 73 میں تھا، اور وہ ڈاکٹر کنیز یوسف جو ہماری وائس چانسلر تھیں، اسلام آباد یونیورسٹی کی وائس چانسلر تھی، اس نے کہا کہ پرویز گل بھائی راؤ کا ایجنٹ ہے اور یہ جماعت اسلامی کا بھی ہے. اوکے ویری کانٹرڈکٹری. یس اس نے سوری سی آئی اے کا ایجنٹ اور جماعت اسلامی دونوں کا، کیونکہ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے تھے اس زمانے میں. پھر مجھ پہ الزام لگا موساد کا ایجنٹ ہونے کا، اور وہ محترمہ شیرین مزاری نے لگایا جب وہ بشمول کوئی 150 ٹیچرز قائد اعظم یونیورسٹی کی زمین چوری کرنا چاہتے تھے. اب دوسرے الزامات اتنے زیادہ کہ میں کیا بتاؤں، مگر پیسے سے انتظار میں ہوں بھائی. 40 سال گزر گئے، کچھ تو ملنا چاہیے. مل جائے گا انشاءاللہ. اوکے لیڈیز اینڈ جینٹلمین، دس واز ڈاکٹر پرویز گل بھائی. انشاءاللہ ان سے ملاقات، ان کو تنگ کرتے رہیں گے ہم، اور ہوتی رہے گی. اب تک کے لیے اللہ.